अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है और आज जिस चीज़ को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है पाइल्स यानी बवासीर। बवासीर क्या है, इसकी वजूहात क्या हैं, इसकी अलामात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। आज हम इसके बारे में एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन करेंगे और इस वीडियो को हमने दो सेक्शन में डिवाइड किया है। पहले में तो हम बवासीर को डिस्कस करेंगे, दूसरे में फिस्चुला, बगंदड़ और इस टाइप की जो बवासीर से जो अमराज मुस्तहकम हो के जो अमराज तश्कील पाते हैं हम उन पे डिस्कस करेंगे। तो आज की जो वीडियो है हम इसमें बवासीर के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं कि बवासीर क्या है। बवासीर जो है बुनियादी तौर पे हम जिसको भी ये मर्ज़ होता है या जो भी इसमें मुब्तला होता है हम उससे पूछते हैं तो वो कहते हैं कि ये कब्ज़ से होता है। हर किसी को पता है बवासीर की जो बुनियाद होती है कब्ज़ होती है। तो हम फिर पूछते हैं कि आप इसके लिए क्या करते हैं, तो लोग ये कहते हैं कि गर्म चीज़ों का इस्तेमाल हम बंद कर देते हैं, गर्म चीज़ें नहीं खाते और हम गर्म अशिया से परहेज़ करते हैं। फिर हम पूछते हैं कि गर्म चीज़ों में कौन कौन सी चीज़ें गर्म मिसाल के तौर पे आप नहीं खाते, वो हमें गिनवाते हैं। चावल गिनवाते हैं, बड़े का गोश्त गिनवाते हैं, बोतलें गिनवाते हैं, जी ये गर्म चीज़ें हैं। तो व्यूअर्स, पहली बात तो ये कि गर्मी और जो सर्दी का फ़लसफ़ा है हम ये देखते हैं, हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि गर्मी कब होती है और सर्दी कब होती है। जब भी कुदरत हमें चार मौसम देती है, गर्मी, सर्दी और खुश्की और तरी। जब भी सर्दी आती है तो सर्दी के साथ हमारे हाथ फटते हैं, पाँव फटते हैं। जब हमारे अंदर ड्राइनेस आती है तो ये अलामात होती हैं। तो जब भी आंतों में खुश्की आती है तो खुश्की से ही कब्ज़ होती है। कब्ज़ की बुनियाद पे ही बवासीर का मर्ज़ दरपेश होता है। तो जो ये फ़लसफ़ा है लोगों में कि गर्मी का मर्ज़ है, तो ये गर्मी का मर्ज़ नहीं है। बवासीर बहुत इंतहाई खुश्की का मर्ज़ है जो कि कब्ज़ पे रिलाई करता है। बवासीर की दो इकसाम होती हैं, एक बादी बवासीर होती है, दूसरी खूनी बवासीर होती है। ऐसी बवासीर जिसमें हवा खारिज हो, गंदे मवाद आएँ बार बार और कुछ भी ना हो, मैदे में बेचैनी हो, तबीयत बोझल हो, तो इस तरह की बवासीर बादी बवासीर कहलाती है। खूनी बवासीर में पखाने के रास्ते खून का इखराज होता है और उसके साथ पीप, गंदा मवाद और रतूबात खारिज होती हैं। तो हमने पहले ये जानने की कोशिश की कि बवासीर क्या है। बवासीर एक खुश्की का मर्ज़ है, कब्ज़ पे रिलाय करता है। और यहाँ पे हम ये बात भी ऐड करते चलें, चावल जो हैं खुश्क सर्द हैं और बड़े का गोश्त भी जो है खुश्क सर्द दर्जा सोम में है। तीसरी कैटेगरी में बड़े का गोश्त आता है, इंतहाई खुश्की पैदा करता है, सौदा का मंबा होता है। तो हम सबसे पहले बवासीर की काज़िस को डिस्कस करते हैं। तो बवासीर की जो पहली काज़ है वो कब्ज़ है। जैसे कि हमने अभी बात की कि कब्ज़ से बवासीर का मर्ज़ फैलता है, तो कब्ज़ मुस्तहकम होती है तो बवासीर का मर्ज़ दरपेश होता है। इसके बाद ग़िज़ाओं में हम फ़ाइबर इस्तेमाल नहीं करते ग़िज़ाओं में, या इस्तेमाल करते हैं तो फ़ाइबर की हम बिगड़ी हुई किस्म इस्तेमाल करते हैं या फ़ाइबर को हम उड़ा देते हैं। जब तक ग़िज़ाओं में फ़ाइबर नहीं होता तो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम सही तरह से काम नहीं करता। और तीसरे नंबर पे आ जाते हैं आंतों की खुश्की और कब्ज़। आंतों की खुश्की और कब्ज़, इसके साथ आंतों में गंदा मवाद जमा हो जाता है। जिस तरह से हम पाइप लाइन की जब सफाई करवाते हैं, वैसे तो उसमें पानी जा रहा होता है लेकिन जब सफाई करवाते हैं तो गंदा मवाद साइडों से निकलता है। इसी तरह से बड़ी आंत में गंदा मवाद जम जाता है, चिपक जाता है, जो कि बवासीर का बहुत बड़ा सबब बनता है। उसके बाद टाइफाइड बुखार का होना, टाइफाइड बुखार की भी रीज़न बवासीर का सबब बनती है। टाइफाइड बुखार भी आंतड़ियों का बुखार होता है जिसमें आंतड़ियों में खिल्त जलती हैं, जिससे बवासीर का मर्ज़ तश्कील पाता है। इसके बाद हर वक्त बैठे रहना या ऐसा काम करना जिसमें आपकी एक्टिविटी बैठने की हो, कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, या कोई भी ऐसा सिटिंग वाला काम हो जिसमें आप हर वक्त बैठे हैं, तो बवासीर का मसला रहेगा। ज़्यादा देर पखाना रोक के बैठे रखना, यानी आ रहा है तो फिर कहते हैं चलो ये काम कर लें, फिर कर लेते हैं, ये कर लें, फिर कर लेते हैं, इससे भी बवासीर का मर्ज़ तश्कील पाता है। तेज़ मिर्च मिसाले और कच्ची पक्की अदवी चीज़ों का इस्तेमाल, जिस तरह से हम होटलों पे खाना खाते हैं, तेज़ मिर्च मिसाले खाते हैं, कच्ची पक्की चीज़ें खाते हैं, तो इससे ही बवासीर का मर्ज़ होता है। गैर मुतवाज़िन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, जिसमें हम गंदी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करते हैं, इससे भी बवासीर का मर्ज़ होता है। अद्वियात का बेदरेग इस्तेमाल, केमिकल वाली अद्वियात इस्तेमाल करते हैं जिससे बवासीर का मर्ज़ तश्कील पाता है। और हमारा जो किचन है, जो हमारा घर का मामलात हैं, वो भी हमारे ठीक नहीं होते, जिसकी वजह से बवासीर का मर्ज़ तश्कील पाता है। हम खानों में
متوازن چیزیں یا غیر معیاری چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بواسیر کا مسئلہ ہوتا ہے۔ جراثیم والی جگہوں پہ ہم پخانہ کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے گندے جراثیم ہمارے پخانے کے راستے چپک جاتے ہیں یا بڑی آنت میں داخل ہو جاتے ہیں، یہ بھی بواسیر کا سبب بنتے ہیں۔ خون کا غیر معتدل ہو جانا، اس کے قوام کی جو فارمولیشن ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، جو کہ بواسیر کا ایک بہت اہم اور لازمی جز ہے۔ اس کی سائنس کیا ہوتی ہیں، اس کی علامات کیا ہوتی ہیں، بواسیر والے مرض کو کس طرح سے فیل ہوتا ہے؟ اس کے جسم میں درد ہوتی ہیں، پخانے کی جگہوں پہ چبھن ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے، میٹھی میٹھی خارش کا احساس رہتا ہے، اور اس کے علاوہ پخانے کے بعد جلن ہوتی ہے اور تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے۔ بعض اوقات تو خون بھی نکل آتا ہے، اور قبض خشکی کی وجہ سے وہ جناب بعض اوقات تو پخانہ کرنے نہیں جاتا، وہ کہتا ہے کہ جناب مجھے بہت تکلیف ہوگی، میں پخانہ نہیں کرتا۔ ہر وقت گندی ہوا خارج ہوتی رہتی ہے، گندے ہواؤں کا اخراج ہونا، معدے کا ٹھیک نہ رہنا، دباؤ کا محسوس ہونا۔ بعض اوقات یہ دباؤ بڑی آنت کے مقام پہ محسوس ہوتا ہے، پخانے کے مقام پہ، بعض اوقات یہ معدے پہ، بعض اوقات یہ جگر پہ۔ گولے کی شکایت ہوتی ہے، گندگی ہے، وہ گیس ہے، وہ ٹریول کرتا ہے معدے میں، بڑی آنت میں، چھوٹی آنت میں، جگر کی طرف چلا جاتا ہے۔ وہ سر میں درد بھی اس سے ہوتا ہے، بعض اوقات سر بھاری بھاری رہتا ہے، بوجھل رہتا ہے، کبھی پخانے کے راستے خون آتا ہے، کبھی پیپ آتی ہے، کبھی گندا بدبودار مواد خارج ہوتا ہے۔ اس کے بعد چہرے کی رنگت پیلی ہو جاتی ہے، خون کی کمی محسوس ہوتی ہے، مریض کا خون ٹھیک نہیں رہتا، خون کی فارمولیشن خراب ہو گئی تو بواسیر کا یہ مسئلہ آئے گا۔ ہاتھ پاؤں میں تپش کا احساس رہتا ہے، معدہ غذا کو ٹھیک طرح سے ہضم نہیں کرتا، سستی اور بے چینی رہتی ہے، نیند نہیں آتی، بے خوابی کی شکایت رہتی ہے، دماغ کی حالت ٹھیک نہیں رہتی، ایبزائٹ کنڈیشن میں آ جاتا ہے۔ زبان کو اگر ہم اس کی نکال کے دیکھتے ہیں تو سفید رنگ کی تہ جمی ہوتی ہے زبان کے اوپر، یا سرخی مائل اس کا منہ ہوتا ہے، جو کہ سودا کی زیادتی پر دلالت کرتا ہے۔ منہ کا ذائقہ کڑوا رہتا ہے اور بد مزہ سا اس کا ذائقہ رہتا ہے۔ اس کے ہم علاج کی طرف آتے ہیں، ہم نے اس کی علامات کو ڈسکس کر لیا، اب ہم اس کے علاج پہ بات کرتے ہیں۔ تو ہر پیتھی کا جو اصول علاج ہے، اس میں علاج کے 3 طریقے ہیں، 3 نظریے ہیں۔ علاج بالغذا ہے، پھر اس کے بعد علاج بالدوا ہے، پھر علاج بالید یعنی سرجری ہے۔ تو بواسیر کا جو مرض ہے، ہمیں سب سے پہلے جو کوشش کرنی چاہیے، ہمیں اپنی غذاؤں سے علاج کرنا چاہیے۔ غذاؤں سے علاج میں کیا ہے، ہمیں فائبر کی مقدار کو بڑھانا چاہیے۔ کچی سبزیاں، سلاد، کھیرا، ککڑی، اس طرح کی چیزیں جن میں فائبر زیادہ ہے، چھلکا اسبگول ہے، سنا مکی ہے، یہ ہمیں روزانہ کی بنیاد پہ لینا چاہیے۔ خاص طور پہ جس کو بواسیر کا مسئلہ ہے، وہ روزانہ کی بنیاد پہ ان چیزوں کو استعمال کریں۔ فائبر کے استعمال کے بعد معتدل، مقوی اور زود ہضم غذائیں لینی چاہیے، یعنی جو کھاتے ہی ہضم ہو جائیں اور کم درجہ حرارت پہ پکے، آسانی سے دستیاب ہوں، شوربے والی چیزیں ہوں اور گھر کی پکی ہوئی ہوں، جس طرح سے انڈا ہے، ہلکی سی حرارت پہ پک جاتا ہے، بریڈ وغیرہ ہے یا کوئی دلیا ہے، اس طرح کی چیزیں ہمیں استعمال کرنی چاہیے۔ قبض کشا چیزیں ہمیں روزانہ کی بنیاد پہ لینی چاہیے، کم از کم 24 گھنٹے کے بعد ہمارا پخانہ ایک بار کھل کے آ جائے، جس میں گڑ ہے، شکر ہے، گڑ کی مقدار ہم جناب آدھا چمچ سے 1 چمچ تک ہم لے سکتے ہیں۔ شہد کا استعمال کر لیں، زیتون کا تیل بہت اچھا لیور کے لیے بہت اچھا ٹونک ہے، تو یہ ہمیں استعمال کرنا چاہیے۔ اور روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں فروٹ یا ان کا جوس، روزانہ فریش جوس 1 گلاس ہمیں روزانہ کی بنیاد پہ لینا چاہیے۔ یہ تو ابھی ہم نے بات کی ہے گھر کی ریمیڈیز کے حوالے سے۔ اب ہم طب کے پوائنٹ آف ویو سے ہم دیکھتے ہیں، تو ایک نسخہ جو میرا مجرب ہے، بہت عرصے سے میں اپنے مطلب پہ چلا آ رہا ہوں، وہ میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں۔ آسانی سے بنا سکتے ہیں آپ، بہت اچھے اثرات ہیں۔ ایک بار بنائیں گے آپ کی نسلیں اس کو استعمال کریں گے، وہ ختم نہیں ہوگا۔ آپ نے 5 تولہ رس کپور لینا ہے، رس کپور لے کے اس کی ایک پوٹلی بنا لینی ہے۔ پوٹلی بنا کے کسی برتن میں اس کو لٹکائیں، اس کے پیندے پہ نہ لگے، پھر اس کے اندر 5 کلو کوڑ تمے کا پانی ڈال لینا ہے، ہلکی ہلکی آنچ پہ اسے پکانا ہے، بالکل ہلکی آنچ پہ، سارا پانی جل جائے گا، وہ پوٹلی دوا والی وہ اس پانی کے اندر آ جائے گی، پانی کا نمک بن جائے گا۔ وہ نمک بن جائے، اس کو آپ نے رکھ لینا ہے، وہ آپ کی جناب دوا تیار ہو گئی ہے۔ 1 چنے کے برابر، 1 ماش کی دال سے لے کر 1 چنے کے برابر آپ اس کو منقع میں، دیسی گھی میں، مکھن میں، ملائی میں، جس چیز میں آپ چاہتے ہیں اسے استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ 15 دن کے استعمال سے جناب وہ آپ کی بواسیر جیسی بھی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ میٹھا سوڈا الکلی خصوصیت کا حامل ہے، یہ جسم میں ایسڈ کے بانڈز کو توڑتا ہے۔
اس کے لیے بہترین سے ایک نسخہ ہے، چینی 200 گرام، میٹھا سوڈا 50 گرام اور سد پودینہ 1 تولہ۔ ان تینوں کو کپڑ چھان کر کے استعمال کریں، 0 نمبر کا کیپسول بھر کے دن میں 3 بار، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی بواسیر دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ سوانجنا استعمال کریں، زیادہ اوجڑی بکرے کی استعمال کریں، انڈا دیسی گھی استعمال کریں، مغز نیم اور مغز بکین روزانہ کی بنیاد پہ ایک لے لیں آپ، تو 40 دن میں کیسی بھی بواسیر ہو، بواسیر آپ کی نہیں رہے گی۔ اور اگر آپ ایک اور نسخہ ہے وہ بھی بہت آسان ہے، ریٹھے کا مغز لے لیں، ریٹھے کا مغز لے کر اسے جلا لیں، اس کو جلانے کے بعد ہم وزن اس میں کتھا ملا لیں، کتھا ملانے کے بعد اس کا 0 نمبر کیپسول بھر لیں، شربت انجبار کے ساتھ آپ یہ لیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو 2 ہفتوں میں آپ کی بواسیر ختم ہو جائے گی۔ بواسیر والے مریض کا ایک ڈائٹ پلان ہے جس میں ناشتہ ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ناشتہ اسے یہ لازمی کروائیں، رات کو 10 بادام بھگو کے رکھیں، صبح 10 بادام چھیل کے 20 کشمش کے ساتھ وہ 10 بادام دیں، پھر 1 کپ چائے میں 2 چمچ روغن بادام ڈال کے دیں۔ بواسیر کیسی بھی ہو، یہ تمام طرح کی بواسیر کے لیے بہترین قسم کی آپ کو ڈائٹ پلان، ادویات اور چیزیں بتا دی ہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم جو ڈسکس کریں گے فسچولا اور بگندڑ، جس کو ہم سرجری میں حل کرتے ہیں، سرجری کے ساتھ اس کا علاج کرواتے ہیں، اس کو ہم ڈیل کریں گے کہ اس کو کس طرح سے کیور کیا جا سکتا ہے، کس طرح سے اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے، کس طرح سے اس کا علاج ممکن ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔